अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की तारीख सानियात से भरी हुई है और अगर इसमें से किसी एक सानिया का भी उस पर सही तफ्तीश हो जाती और ज़िम्मेदारान को सज़ा मिल जाती तो शायद वो जो इतने सारे सानियात हैं वो कभी भी रूनुमाई ना होते। आप कायद आज़म की एम्बुलेंस से शुरू हो जाएं। अब देखें जितने भी वाक़यात हुए हैं, जितने भी सानियात हुए हैं, ये रिपोर्टेड हैं, उनकी वीडियो एविडेंस हैं, लोगों ने इस पर बात की है, कुछ डॉक्यूमेंटेड एविडेंस हैं और कुछ के मतलब सीना बसीना चले आने के खौफ और राज की उस फजा में लोग अपनी बात कह ही नहीं पाए। कायद आज़म की ख़राब एम्बुलेंस से शुरू करें तो फिर आज तक के जो मौजूदा सानियात हैं उसका थोड़ा थोड़ा और तफसीली तो नहीं सरसरा सा जायज़ा लेते हैं ताकि वाम के ये ज़हन में आ जाए कि हुआ क्या, वो अब क्या हो रहा है और क्या हुआ था। देखें, एक बीमार शख्स को एक इतने दूर दराज इलाके में जहाँ डिस्पेंसरी की सहूलत भी ना हो वहाँ शिफ्ट करने की ज़रूरत, हालांकि ज़रूरत तो थी कि उनको ऐसे जगह पे रखा जाता जहाँ जो भी उस वक़्त तभी सहूलियात थी वो भरपूर तरीके से हासिल होती। वो गवर्नर जनरल थे पाकिस्तान के पहले और बानी थे पाकिस्तान के। फिर रस्ते में ख़राब एम्बुलेंस और दो दो घंटे उधर, ना कोई उनका वाली ना कोई वारस। ये था पाकिस्तान बनाने वालों का पहला सानिया पाकिस्तान की तारीख का, जिस पे ना कोई इंक्वायरी हुई, ना किसी ने पूछा, ना ज़िम्मेदारान किसी को ठहराया गया, ना किसी ज़िम्मेदार को सज़ा दी गई। अगर उस वक़्त किसी ज़िम्मेदार का सज़ा दी जाती तो शायद लियाकत अली ख़ां की शहादत का वाक़या ना होता। क्यों? क्योंकि अगर लियाकत अली ख़ां की शहादत का वाक़या इन सारे पसे पर्दा जिस वक़्त कायद चले आ रहे थे, जो उस वक़्त के ब्यूरोक्रेट्स, एस्टैब्लिशमेंट और जो सियासी लोग थे उनके दरमियान कश्मकश में, वो जो साल 6 महीने 2 साल 2.5 साल कुछ 14 दिन भी गालबन इस तरह के भी वज़ीर आज़म गुजरे और इस कश्मकश में फिर ये शहादत के बाद थे। लेकिन ये भी ना होता, किसी एक सियासी और जमहूरी प्रोसेस से गुजरता हुआ पाकिस्तान आगे बढ़ता तो शायद वो जो आगे आगे मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से वाक़या हुए वो शायद ना होते। अगर कायद आज़म की ख़राब एम्बुलेंस का किसी को ज़िम्मेदार ठहरा कर सज़ा दी जाती तो शायद लियाकत अली ख़ां की शहादत ना होती। और अगर लियाकत अली ख़ां की शहादत का सही इन्वेस्टिगेट किया जाता और उनको जो ज़िम्मेदारान हैं उनको सज़ा दी जाती तो शायद अयूब खां का मार्शल लॉ ना लगता। ये वही अयूब खां है जिसके मतलब कायद आज़म ने ये भी तरीक़ का हिस्सा है। बातें देखें, तरीक़ दो तरह की है, एक वो दरबारी तरीक़ जहाँ सब कुछ अच्छा होता है, एक वो जो तनकीद होती है, तनकीदी तारीख़ होती है, वो ज़ाहिर है कुछ अरसा बाद सामने आती है, वो डर और खौफ की वजह से उसको तो कुछ आपता ही नहीं, वो किताबी शक्ल में हमेशा बाद में ही आती है। तो उस वक़्त जो अयूब खां के मतलब कायद आज़म का वो था कि उन्होंने इसकी कैब तुरवाई, क्योंकि ये अयूब खां फ़ौज से ज़्यादा अपनी जो मिलिट्री से ज़्यादा सियासी मामलात में दिलचस्पी रखता था। और अगर ये सारा कुछ उस वक़्त ये जो दो वाक़यात हुए इनका कुछ सही इन्वेस्टिगेट होते तो शायद अयूब खां का मार्शल लॉ ना लगता। और अगर अयूब खां के मार्शल लॉ को ये दालतें, ये कैंगरो दालतें अगर जस्टिफाई ना करती, वो नज़रिया ज़रूरत ईजाद ना करती तो शायद वो पाकिस्तान की तारीख़ के जो 11 साल जो तारीख़ में हमें सुनहरी दौर के हवाले से पढ़ाए गए हैं वो बदतरीन आमरीत के साए में ना गुजरते। और अगर इनकी सही इन्वेस्टिगेट होती तो वो जो 65 की जंग लड़ी गई थी, जो आज तक हमारे ये अपने अल्लाह तरीके रहमत करे नज़ीर नाजी साहब को उन्होंने एक आर्टिकल में लिखे कि ये पाकिस्तान की एडवेंचर थी, लेकिन हमने सारी ज़िंदगी तारीख़ में यही पढ़ा कि भारत ने हमला किया, वो लाहौर में चाय पीने का सोच रहा था और हमने दफा किया। और फिर उस जंग में जो चुविंडा के मकाम पर, सियालकोट के माज पर, वो जो 500 टैंकों का हमला जो उन्होंने रोका, अगर उनको कौमी हीरो के तौर पर अपने सिलेबस में अपने निसाब में पढ़ाया जाता तो शायद हमारी जो आने वाली नस्ल है उसमें जज्बा हुब्बुल वतनी को इस हद तक परवान चढ़ाया जाता कि जो ये आज ला जिसका सामना है मुल्क को वो शायद ना होने पाता। और अगर उस जंग को सही इन्वेस्टिगेट कर लिया जाता और जिन्होंने कुर्बानियाँ दी और जो ज़िम्मेदारान थे उनको कटहरे में लाया जाता तो सानिया मशरक़ी पाकिस्तान ना होता। और सानिया मशरक़ी पाकिस्तान में
जो लोग ज़िम्मेदार थे उनको 21 तोपों की सलामी में और तमगात के साथ दफन ना किया जाता। गो भुट्टो साहब के वो से कारनामे हैं, मगर वो इस साने में भी शरीक थे। अगर असल ज़िम्मेदारान को सज़ा मिलती तो शायद वो भी बाद में प्राइम मिनिस्टर या सदर ना बन पाते। और उसी वजह से जो गलतियां दर गलतियां करते आए हैं, उस गलती के नतीजे में फिर क्या हुआ, फिर ज़िया-उल हक की 11 साल अमरीत को भुगतना पड़ा। उस वक्त ही कोई अदलिया स्टैंड ले लेती, उस वक्त ही कोई इंसाफ के तकाज़ों को पूरा किया जाता, और उस वक्त ही इंसानी बुनियादी और जमहूरी हक को मान लिया जाता। और उस शख्स ने 90 दिन का वादा करके खाना काबा में जाकर 90 दिन का वादा करके 11 साल निकाले, उस जैसे मुनाफिक शख्स को उसके मरने के बाद ही सज़ा दी जाती, उसकी कब्र पर सज़ा दी जाती, तो शायद बाद में आने वाली आमरीतें ना आती। फिर 2-2.5 साल ये पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग को मिलते रहे। और इसी दौरान एक वाक़या हुआ कारगिल का, वो भी आज तक डिसाइड नहीं हो पाया कि वो उसकी ज़िम्मेदार मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी या जमहूरी हुकूमत थी। वो त्यारा साजिश केस, उसमें अगर ज़िम्मेदारान को सज़ा मिल जाती, देखें जिनको सज़ा दी गई वो दोबारा प्राइम मिनिस्टर 2 दफ़ा बने, फिर उनका ख़ानदान बना, उनका भाई बना, और आज भी उनका भाई है। सज़ा होती तो शायद पाकिस्तान की तारीख कुछ और होती, पाकिस्तान की अवाम की तकदीर कुछ होती। और अगर सेठ वकार की दी हुई सज़ा जनरल मुशर्रफ को सज़ाए मौत उस पर अमल दरामद हो जाता, तो शायद जो बाद में आए वो पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ ऑपरेशन हुए, और उसके बावजूद 77 सालों में लगातार ऑपरेशन हो रहे हैं, बलूचिस्तान, सिंध, आज भी रेंजर के वाले हैं, KP के, और अब पंजाब की अवाम के साथ जुल्म जबर हो रहा है, ये ना होता। क्यों? क्योंकि इंसाफ के तकाज़ों को कभी पूरा ही नहीं किया गया, और ये मुल्क सानहात में बदलता गया, और सानहात दर सानहात ने इस अवाम की तकदीर को रोल कर रख दिया। अगर मुशर्रफ कोई सज़ा दे देते तो शायद पाकिस्तान किसी हद तक जमहूरियत की पटड़ी पर चल पड़ता, और जो बाद में आने वाले जनरल्स हैं वो शायद पाकिस्तान की सियासत में उस हद तक मदाखलत ना करते जो आज और अभी और इस वक्त मौजूदा दौर में देखने को मिल रही है। फिर इसी दौरान बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल, क्या उस पर साफ और शफाफ इंक्वायरी हुई? बदकिस्मती देखें कि उनकी जमात ना सिर्फ बरसरे इक़्तिदार है, बल्कि उनका शोहर नामदार सदार कुर्सी सदारत पर फायज था, मगर नहीं इंक्वायरी कर पाए। क्यों? वो कौन लोग थे? वो इतनी ताकतवर हैं कि आप इक़्तिदार के वानों पे होते हुए भी ऐसे लोगों को कुछ सज़ा नहीं दे सकते, इंसाफ और कानून के कटहरे में नहीं ला सकते। अगर नहीं तो फिर आप जैसे बुज़दिल हुक्मरानों को हुक्मरानी का कोई हक नहीं। घर बैठे अगर आपको अपनी जान का ख़तरा है। ये सानियात में जो और भी बड़े वाक़यात हुए हैं और जिनका पाकिस्तान की तारीख़ पर, पाकिस्तान की जो लोग हैं उनके ज़हनों पर उसके असरात क्या है, उसमें जर्नलिस्ट का जो हर साल 2, 4, 5, 10 सैकड़ों कत्ल हो चुके हैं, और जिनमें सबसे बड़ा नाम और जिसने पाकिस्तानियों के दिल दिमाग को मफलूज किया वो अरशद शरीफ शहीद का था। वो बिहाइंड द डोर जो डॉक्यूमेंट्री बना रहे थे, डॉक्यूमेंट्री भी ऐसी जो मुकम्मल तौर पर एविडेंस के साथ, मगर उन ज़िम्मेदारान को अगर सज़ा मिलती तो शायद हमें ये आज वाले जो जालिम हैं इनको भुगतना ना पड़ता। मगर पाकिस्तान के लोगों ने और ख़ासकर पंजाब के लोगों ने शायद कभी मज़ाहमत उस हद तक की नहीं। हाँ, थोड़ी बहुती तरीक़ें उठती बैठ जाती। इर्तिकाई अमल में तो होता भी यही है कि तरीक़ें उठती हैं, कमज़ोर होती हैं, फिर उठती हैं, ताकतवर होती हैं, फिर कमज़ोर होती हैं, और इसी पूरे प्राजिस को इर्तिकाई अमल कहते हैं। ऐसे गुज़रते गुज़रते मुल्क कहीं एक निज़ाम की तरफ पहुंच जाता है जिस तरह यूरोप पहुंचा है। मगर याद रखिए कुछ ममालिक में ऐसा भी है कि लोगों को नरम हाथ देखकर उनके सर काटने पड़े। और शायद
ہمارے حالات ہیں اس وقت وہ اس نیج پر ہیں کہ جب تک ظالم کا آپ ہاتھ نہیں روکیں گے یہ سانحات بڑھتے ہی جائیں گے. آپ APS آرمی پبلک اسکول کا دیکھ لیں جہاں 250 بچے قتل کر دیے گئے. اس کے حوالے سے آپ سوشل میڈیا پر جا کے دیکھ لیں, ایسی ایسی باتیں ہیں کہ روح تک کانپ اٹھتی ہے. ایسے ایسے اس میں الزامات ہیں کہ جن کی تحقیق کرنا تو میں سمجھتا ہوں من حیث القوم وہ فرض ہے. مگر کیا ہوا, اسی APS کے حوالے سے ایک خاتون کا بیان ہے یہ آپ سن سکتے ہیں. آج کل تو ایویڈنس کی بھی وہ ڈھونڈنا نکالنا اتنا مشکل نہیں ہے. جتنے واقعات میں نے آپ کو بتائے یہ آپ کو مختلف TV چینل, YouTube, سوشل میڈیا, واٹس ایپ, کہیں نہ کہیں فیس بک, آپ کو اس کے متعلق ویڈیو ان لوگوں کی اپنی جو قتل کر دیے گئے ان کے لواحقین کے بیانات جو اس میں جو ان لوگوں نے الزامات لگائے جن پر وہ بھی سارا کچھ واضح ہے. تو وہ خاتون APS کے معاملے میں کہتی ہے کہ کور کمانڈر پشاور ہمیں کہتا ہے, اس کا نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا, وہ اس کا نام اس نے عورت نے لیا بھی ہے کہ وہ کہتا ہے بچی اور پیدا کر لو. سوچیں کس قسم کا مائنڈ سیٹ اور گندی ذہنیت پاکستانیوں پر مسلط ہے. اور پھر انہی کے قبضے میں چند لوگ فرار ہوتے ہیں, اور وہ ایسے لوگ جو پاکستانی عوام پر حملوں میں ملوث ہیں. یعنی اب روزے روشن کی طرح عیاں ہو چکی ہے بات سب پر کہ کون کیا کیسے کیوں اور کب کرتا ہے. مگر بدقسمتی سے شاید اس اژدہا کو انصاف, قانون اور آئین کے کٹہرے میں لے کر آنا مشکل ہے. مشکل تو نہیں, لیکن جن لوگوں نے لے کر آنا ہے وہی ان کے تلوے چاٹ رہے ہیں. اور اسی وجہ سے پاکستانی عوام کی جو زندگی ہے وہ جیرن ہو چکی ہے, مشکلات سے دوچار ہے. عام پاکستانی مشکلات سے دوچار ہے. پڑھے لکھے وہ جو بھی کچھ جن کے پاس وسائل ہیں تھوڑے بہت وہ اس ملک سے ہجرت کر رہے ہیں. یہ چند سانحات. پھر ان میں طالبان کا آنا, ملک میں وہ TTP کا بننا, یہ جو مذہبی تفریق ہے اس حوالے سے وہ اب تو خود علماء وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پیسے دیے جاتے ہیں ایک دوسرے کی مخالفت کے, ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے کے, ایک دوسرے کے ساتھ بیانات دینے کے. عوام تو نہیں لڑنا چاہتی. عوام کو تو یقین جانے یہ جو مذہبی آپ تفرقہ بازی ہے اس کے باوجود عوام آپس میں بڑے پیار محبت سے رہتے ہیں. وہ تو کبھی یہ شیعہ سنی وہابی کے چکر میں پڑتے ہی نہیں ہیں. وہ ٹھیک ہے باڑ میں جائے کون کس کا کیا مسلک ہے, وہ صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے جو جس کی زبان پہ ہے جو اس کو ماننے والا ہے وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے, باقی کس کا ذاتی مسئلہ ہے. مگر اس ذاتی مسئلے کو ہوا کون دیتے ہیں؟ اچھا جو علماء دیتے ہیں تو ان کو پکڑا کیوں نہیں جاتا, ان کو سزا کیوں نہیں دی جاتی, ان کو بڑھا چڑھا کر ٹیلی ویژنوں پہ چینلوں پہ عوام تک ان کا نقطہ نظر کیوں پہنچایا جاتا ہے؟ اچھا جن لوگوں پر پابندی لگنی چاہیے ان کو ذات چھوڑ دیا گیا ہے کہ جاؤ جا کے عوام میں معاشرے میں نفرت پھیلاؤ, عوام میں معاشرے میں جا کے فساد کی آگ کو پھیلاؤ, اور بعد میں اسی سیکیورٹی کا بہانہ بنا کر آپ آئین قانون جمہوریت پر شب و خون ماریں. یہ اب نہیں چل سکتا, 21ویں صدی میں نہیں چل سکتا. لال مسجد کا واقعہ وہ تو چودھری شجاع صاحب کسی حد تک اس کو حل کر چکے تھے, کیوں پھر پریشن ہوا. پھر اس پریشن کی آڑ میں بلوچستان وہ اکبر بگٹی والا واقعہ, وہ کسانیہ سے کام ہے کیا تھا کیا اس میں کہ ایک کیپٹن نے ایک بلوچ لیڈی ڈاکٹر کی عزت پہ ہاتھ ڈالا تو وہ اس کی سزا کو کہہ رہے تھے کہ اس کو سزا دی جائے. اس وجہ سے آپ نے وہ پرو پاکستانی سیاستدانوں کو چن چن کر یا غدار قرار دیا یا مارا گیا. بدقسمتی اس میں کہہ سکتے ہیں کہ ہم عوام کی بھی ہے کہ شاید ہم ہی اپنی من پسند کی یا اپنے دل کو اچھی لگنے والی جو تاریخ ہے اس کو پڑھتے رہے, اس پر عمل کرتے رہے. شاید ہمیں کبھی ایک جو نیوٹرل ہسٹری ہے
ایک نیوٹرل ہسٹورین جو ہے اس کی بات کبھی پسند ہی نہیں آئی. کیوں؟ یہ مجھے آج اس بات کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ میں کہتا تھا، اکثر میرے دوست پختون بھی ہیں، میں کہتا تھا کہ اگر یہ ہماری گھر میں آ کر عورتوں کو بھی اٹھا کر لے جائیں تو شاید پنجاب پھر بھی نہ اٹھے. یہ کہہ لیں کہ ایک بے تکی محبت تھی شاید ہمارے اپنے لا انفورسمنٹ ایجنسیوں کے ساتھ، مگر اب نہیں. دل دکھتا ہے اس پہ کہ چند ایک لوگوں کی وجہ سے. ایک ہی جنرل باجوہ ہے، آپ بھی موجودہ آرمی چیف صاحب ایک ہی ہیں، وہ جنرل ندیم انجم ریٹائر ہو کے گھر چلا گیا، وہ بھی ایک ہی تھا. وہ 2-4 بندوں کی وجہ سے پورے ملک کو یرغمال بنا دیا جاتا ہے. اور بدقسمتی سے نہ اندر سے کوئی آواز اٹھتی ہے نہ وام میں تو آواز اٹھتی ہے، لیکن وہ اتنی کمزور نحیف ہوتی ہے کہ اس کو دبا دیا جاتا ہے. وہ اور آج اگر ہاں صاحب کے ساتھ بے پناہ محبت عوام کی جو دیکھنے کو ملتی ہے، اس کی وجہ یہ ایک ہے، نہ اس بندے نے چوری کر کے باہر پیسہ لے کے گیا، نہ وہ بندہ ملک میں کوئی اس نے فیکٹریاں لگائیں، بلکہ جو کچھ اس کا تھا اس نے تو اس ملک کے لیے وقف کر دیا. جو کمایا وہ بھی، اور مرنے کے بعد بھی جو کچھ اس کا تھا اس نے اپنے اسی شوکت خان نمل جو بھی ہے وہ اس کو دے دیا. تو کیوں نہ عوام میں کیسے لیڈر کے پیچھے کھڑے ہوں؟ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ مثال دیتے ہیں بنگلہ دیش کی، سری لنکا کی، کہ دیکھیں عوام نکلی اور تبدیلی آ گئی. پاکستان میں بھی تبدیلی آئی تھی، ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ. میں نے کہا ہے نا کہ سب کی غلطیاں اپنی جگہ رکھتے رکھتے اگر آپ بھٹو صاحب کو دیکھیں، ایون کہ میاں نواز شریف کو دیکھ لیں، یہ سارے واضح عوامی حمایت کے ساتھ آگے بڑھے. مگر پھر کیا ہوا؟ وہ جو نہیں چاہتے تھے انہوں نے روک دیا. اور آج ہم عمران خان کا دیکھ لیں، عوام نے تو 8 فروری کو اپنا فیصلہ سنا دیا تھا. عوام نے تو اس مہینے میں 24 نومبر کی کال پہ بھی اپنا فیصلہ سنا دیا تھا. نکلے تھے لوگ، اور اگر ان کو اتنا ڈرنا تھا تو گلی محلوں میں بھی کنٹینر تک نہ لگا دیتے جو کہتے ہیں کہ عوام نہیں نکلی پنجاب سے. ہاں نہیں نکلی اس حد تک جس حد تک نکلنا چاہیے تھا، مگر کیا کرتے؟ ان لوگوں نے خوف و راز کی اس فضا کو اس حد تک بڑھا دیا. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے. دیکھیں اگر ثانیہ ماڈل ٹاؤن والے لوگوں کو سزا ہوتی تو آج یہ والا واقعہ نہ ہوتا جس کو یہ جلیانوالہ باغ کے ساتھ تشبیہ دے رکھے ہیں. اس پہ اتنا دکھ نہیں ہے. مارنے والا غیر تھا، مارنے والے نے مارنا تھا، اس کا یہی کام تھا. مگر یہ کام اپنوں نے کیا، اور دن کی روشنی میں گلے مل کر رات کو پیٹھ میں چھرا گھونپا. یہ کون سے ملک کی فوج اپنے لوگوں کے ساتھ ایسے کرتی ہے؟ یا کون سے جو عام لوگ ہیں؟ یار ایک بندہ اگر برا ہے اور وہ غلط حکم دے رہا ہے تو ان کا ایک پورا نظام تو ہے نا. وہ جو کور کمانڈر کانفرنس ہوتی ہے، جو آپ کی آرمی کی اور انٹرنل جو ہوتی ہیں میٹنگز، تو وہاں وہ کسی ایک کا بھی ضمیر نہیں جاگتا کہ یہ کیا کر رہے ہو. آپ کو چاہیے چلیں آپ نے مداخلت کر کے اگر کسی گند کو مسلط کر دیا پاکستانیوں پر تو چھوڑ دیں. جب وہ احتجاج کرتے ہیں بعد میں کہو بھاڑ میں جاؤ، ہم نے جو کرنا تھا کر دیا، آپ کی مدد جتنی آپ کو مسلط کرنا تھا کر دیا، اب ہم کچھ نہیں کریں گے. مگر آپ ان لٹیروں کی خاطر عوام سے دشمنی مول رکھے ہیں. اس عوام سے کہ جن کے متعلق میں خود میرا یہ نقطہ نظر تھا کہ اگر یہ پنڈی اور لاہور کے درمیان جو یہ جی ٹی روڈ کی پٹی ہے، یہاں کی عورتوں کو بھی اٹھا کر لے کے چلے گئے نا، تو پھر بھی یہ اس سے محبت کم نہیں ہوگی. لیکن آج لوگ لکھ رہے ہیں کہ ان سے نفرت ہمارے ایمان کا حصہ ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ جو ثانیات ہوئے ان کے پیچھے ایک ہی بات ہے. وہ جو ہمیں زوم تھا کہ پاکستان میں ایک ہی ادارہ ہے جو صحیح ہے، باقی ادارے ٹھیک کام نہیں کر رہے. آج لوگوں کو پتہ چل چکا ہے کہ وہ ایک ہی ادارہ ہے جو خراب ہے اور دوسرے اداروں کو بھی خراب کرتا ہے. بدقسمتی ہے. ایز اے وہ جو انسٹیٹیوشن نہیں، وہ ایک بندہ، لیکن بدقسمتی ہے نا ایک بندہ سارے ادارے کو خراب کرتا ہے. جس طرح آپ کہتے ہیں نا کہ جو ایک کی اچھائی ہوا ہے پورے نیچے تک، وہ پورے کی یعنی ایک پرائم منسٹر اگر اچھا کام کرتا ہے، اس کی کامیابی ہوتی ہے تو پوری کبینہ کو جاتی ہے، اس کی ناکامی بھی سب کو جاتی ہے. یا اگر یہ والا اس طرح بھی دیا جا سکتا ہے. لیکن چونکہ اگر آپ اس والے سے، اس ادارے کے والے سے، آرمی کے ادارے کے والے سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں نہیں یار یہ فرد واحد کا قصور ہے.
اور فرد واحد کی سزا پورے دائرے کو نہیں دی جا سکتی. ٹھیک ہے بات کہ فرد واحد کی غلطی پورے دائرے کو بدنام نہیں کیا جا سکتا، تو پورا دائرہ اس فرد واحد کی غلطی کو کیوں نہیں کرتا؟ وہ اس پہ جزا اور سزا کا عمل کیوں نہیں؟ اور سب سے بڑی بدقسمتی کہ پاکستان میں جو عدالتیں ہیں، عدالتوں کا نظام 130 میں سے 124ویں نمبر پر ہے. ہم کیا ان سے امید رکھیں کہ شاید غلطی کرنے والے کو جب جزا اور سزا کا عمل نہ ہو تو ملک اسی نہج پہ آ جاتے ہیں جس نہج پہ آج پاکستان ہے. نہ کسی کو دشمن کا پتہ، نہ کسی کو دوست کا پتہ، نہ کسی کو اچھے ادارے کا پتہ، نہ کسی کو. آپ کو صرف چار بندے ایماندار ڈھونڈنے پڑ جائیں نا، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے کہیں، آپ اپنی فیملی، اپنے محلے، اپنے گاؤں، اپنے شہر میں اگر آپ کو 4 ایماندار بندوں کی ضرورت پڑ جائے تو آپ کو کتنی تگ و دو کرنی پڑتی ہے. تو اس سوال میں آپ کو یہ سارے سانحات کی جڑ بھی نظر آ جائے گی، آپ کو اس میں سب کا حل بھی نظر آ جائے گا. ہمارے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مثال کہ جب آپ نے تبلیغ کا آغاز کیا، پریچنگ کا، تو آپ نے کہا کیا لوگوں مجھے کیسا پایا؟ کیا صادق اور امین، سچے اور ایماندار. اور یہی وہ 2 خوبیاں ہیں جو ان کے ماننے والوں میں بالکل نہیں ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.